إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. معزز حاضرین، ہر قسم کی حمد و ثنا، بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے، اور بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر، خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. محترم بزرگوں اور دوستو، نوجوان ساتھیوں، پیارے بچوں، 23/10/2020 کے اس خطبہ جمعہ میں جو موضوع لے کر کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں، وہ موضوع ہے محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیوں اور کیسے. آج لوگ کہتے ہیں کہ ہم عاشق رسول ہیں، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق کرتے ہیں. آپ دنیا میں دیکھیں کہ کوئی شخص یہ نہیں کہتا کہ میں اپنی ماں سے عشق کرتا ہوں، اپنی بہن سے عشق کرتا ہوں، اپنی بیٹی سے عشق کرتا ہوں، کوئی نہیں کہتا. تو جب اپنی ماں اور بہن اور بیٹی کے لیے لفظ استعمال نہیں کیا جا سکتا، تو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لفظ کیسے استعمال کیا جا سکتا ہے؟ لہذا عاشق رسول کہنا یا مجھے رسول سے عشق ہے، اس طرح کے الفاظ استعمال کرنا یہ صحیح نہیں. میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں کہ آدمی کسی سے محبت کیوں کرتا ہے؟ میرا موضوع ہی ہے محبت رسول کیوں. آپ اس سوال کا جواب دیجئے کہ آدمی کسی سے محبت کیوں کرتا ہے. اس کی بے شمار اور بہت ساری وجوہات ہیں، بہت سارے اسباب ہیں، لیکن چار اہم اور بنیادی اسباب ہیں. سب سے پہلی وجہ یہ ہے کہ آدمی کسی سے محبت اس لیے کرتا ہے کہ وہ آدمی بہت خوبصورت اور بہت ہی حسین و جمیل ہوتا ہے، لہذا حسن و جمال یہ محبت کا سبب ہے. تو ذرا آپ غور کیجئے کہ ہمارے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر کیا یہ حسن و جمال اور یہ خوبصورتی موجود ہے یا نہیں. آپ دیکھیں گے، آپ حدیث کو پڑھیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر حسن و جمال بدرجہ حتم میں موجود تھا. حدیث اس طرح ہے، وعن انس رضی اللہ تعالی عنہ قال
كان النبي صلى الله عليه وسلم أحسن الناس وأشجع الناس وأجود الناس، ولقد فزع أهل المدينة ذات ليلة، فكان النبي صلى الله عليه وسلم سبقهم على فرس وقال: وجدناه بحرا. رواه البخاري في كتاب الجهاد والسير. حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی بخاری شریف کتاب الجہاد والسیر کے اندر لائے، راوی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دان احسن الناس، لوگوں میں سب سے زیادہ حسین تھے، سب سے زیادہ خوبصورت تھے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ ایک صحابی کہہ رہا ہے، اور آپ کو معلوم ہے کہ صحابی کبھی جھوٹ نہیں بولتا. الصحابۃ کلہم عدول، تمام کے تمام صحابہ عدول ہیں، ان کی طرف کذب اور جھوٹ کی نسبت نہیں کی جا سکتی. تو حضرت انس فرما رہے ہیں کہ میرے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں سب سے زیادہ حسین تھے. اور حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وہ اشعار ناک کے آپ ذرا ملاحظہ فرمائیں، مسجد نبوی میں بیٹھ کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ اشعار پڑھے: وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَقَتْ عَيْنِي واجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرا من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء. یہ حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ناک کے اشعار ہیں جو مسجد نبوی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آپ نے سنایا. جو کہ اے میرے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سے زیادہ حسین چہرہ میری آنکھوں نے دیکھا ہی نہیں ہے. واجمل منك لم تلد النساء، اور آپ جیسا صاحب جمال اور حسن و خوبصورت کسی ماں نے جنا ہی نہیں ہے. وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَقَتْ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ، آپ تمام عیوب سے بالکل پاک و صاف پیدا کیے گئے ہیں. كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ، جیسا کہ آپ رب کے سامنے کھڑے ہو کر کے رب سے یہ فریاد کر رہے ہیں کہ اے اللہ تو مجھے اس طرح بناتا جا، اور اللہ تعالیٰ آپ کو بالکل اسی انداز سے اسی کیفیت سے بناتا چلا گیا. تو یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن و جمال کی ایک مظہر ہے، ایک جھلک ہے. حضرت انس فرما رہے ہیں کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں سب سے زیادہ حسین تھے، اور یہ تو صورت ظاہری ہے. صورت باطنی کا منظر اور اس کا ہلکی سی جھلک کسی حدیث کے اندر آگے ہے. وَكَانَ أَشْجَعَ النَّاسِ، لوگوں میں سب سے زیادہ بہادر تھے آپ. اور بہادر، بہادری یہ انسان کی سب سے اعلیٰ صفت ہوتی ہے. ماں باپ اپنے بچے کو کہتے ہیں کہ میرا بیٹا شیر ہے، دراصل وہ شیر کی جو صفت ہے بہادری کی، وہ کہہ رہے ہیں کہ میرا بیٹا شیر کی طرح بہادر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں سب سے زیادہ بہادر تھے، حیات کی صورت باطنی تھی، اور بہادری کی ایک جھلک اس حدیث کے اندر دکھائی گئی ہے. وَلَقَدْ فَزِعَ أَهْلُ الْمَدِينَةِ ذَاتَ لَيْلَةٍ، ایک رات تمام صحابہ کرام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سو رہے تھے کہ مدینہ سے باہر سے ایک آواز آئی، شور ہوا، ہنگامہ ہوا. جب تک تمام صحابہ کرام نیند سے اٹھتے، اور اٹھتے ہی ان کے ہاتھ تلواروں کی طرف لپکے، اور تلوار لے کر کے جیسے ہی وہ مدینے کے باہر پہنچتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں؟ فَكَانَ النَّبِيُّ صلی اللہ علیہ وسلم فَرَسَهُمْ سَبَقَهُمْ عَلَىٰ فَرَسٍ، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ میں تلوار لیے ہوئے گھوڑے کی ننگی پیٹھ پر سوار ہیں. دیکھ رہے ہیں آپ، یہ میرا رسول ہے، کتنے بہادر ہیں. تمام صحابہ کرام سو رہے ہیں، اور جب تک صحابہ کرام پہنچتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے ہی اس آواز کو سنا نیند سے فوراً بیدار ہوئے، اور تلوار اور گھوڑے پر سوار ہو کر کے مدینے سے باہر نکل گئے. صحابہ کرام کو بیدار کرنا مناسب نہیں سمجھا، اکیلے نکل گئے. اور جب صحابہ کرام وہاں پہنچے تو کیا دیکھتے ہیں کہ رسول تو ہمارا پہلے ہی موجود ہے. آپ نے فرمایا کہ جاؤ، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، جاؤ میں وہاں سے ہو کر کے چلایا، کوئی ایسی بات نہیں، دشمن نے حملہ نہیں کیا ہے، گھبرانے کی ضرورت نہیں، جاؤ سو جاؤ، یہ میرا رسول ہے. کتنے بہادر، کتنے دلیر ہیں. اور آپ نے اس گھوڑے کے تعلق سے فرمایا: وجدناہ بحرن، یہ تو میں نے اس گھوڑے کو دریا پایا، ایسا دوڑتا ہے جیسے دریا بہ رہا ہو. تو اگر حسن و جمال، خوبصورتی یہ محبت کا سبب ہے، تو ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ محبت کے مستحق ہیں، سب سے زیادہ آپ محبت کے قابل ہیں، لہذا سب سے زیادہ آپ سے محبت کی جانی چاہیے.
اس سوال کا دوسرا سبب کہ آدمی کسی سے محبت کیوں کرتا ہے، اس کا دوسرا جواب قرابت کی وجہ سے، رشتہ داری کی وجہ سے، ریلیشن کی وجہ سے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں کہ ہمارا رسول سے کیا ریلیشن ہے، کیسی رشتہ داری ہے، کیسی قرابت ہے۔ حدیث اس طرح ہے، وعن نبی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انما انا لکم مثل الوالد لولده يعلمكم اذا اتيتم الغائط فلا تستقبلوا القبلة ولا تستدبروها، وامر بثلاثة احجار، ونهى عن الروث والرمة، ونهى ان يستطيب الرجل بيمينه۔ رواه ابن ماجہ في كتاب الطهارة وسننها۔ حضرت امام ابن ماجہ رحمه الله الحديث پاک کو ایسے ہی کتاب الطهارة کے اندر لائے ہیں راوی حضرت ابو هريرة رضی اللہ تعالی عنہ۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے لوگوں سن لو، میرا اور تمہارا ریلیشن کیا ہے، میرے اور تمہارے درمیان رشتہ اور رشتہ داری کیسی ہے۔ سنو، جان لو، انما انا لکم مثل الوالد لولدی، جان لو کہ میں تمہارے لیے بالکل ایسے ہی ہوں جیسے ایک باپ اپنے بچے کے لیے ہوتا ہے، ایک باپ اپنے بچے کے لیے جیسے ہوتا ہے، میرا اور تمہارا رشتہ بالکل ایسے ہی ہے۔ اور ایک باپ اپنے بچے کے لیے کیسے ہوتا ہے، کتنا رحیم ہوتا ہے، کتنا شفیق ہوتا ہے۔ اور یہ حدیث بالکل صحیح ہے، پوری چھان پھٹک کر کے اور پوری تحقیق کے ساتھ آپ کے سامنے پیش کی جا رہی ہے۔ آپ نے فرمایا کہ میرا رشتہ تمہارے درمیان تمہارے لیے ایسے ہی ہے جیسے باپ کا ایک بچے کے لیے ہوتا ہے۔ ایک بچہ کے اوپر باپ کتنا رحیم اور کتنا شفیق ہوتا ہے، چھوٹی چھوٹی معمولی چیزیں بھی بچے کو سکھاتا رہتا ہے۔ آپ نے فرمایا وعلمکم، میں تمہیں سکھا رہا ہوں، میں تمہیں بتا رہا ہوں، اذا اتیتم الغائط فلا تستقبلوا القبلۃ، جب تم اپنی ضروریات کے لیے، اپنے پیشاب پیخانے کے لیے جب تم باتھ روم میں جاؤ، فلا تستقبلوا القبلۃ ولا تستدبروها، تو قبلے کی طرف نہ تو منہ کر کے بیٹھو نہ پیٹ کر کے بیٹھو۔ یہ ہمارا رسول ہے جو چھوٹی چھوٹی باتیں بھی ہم کو سکھا رہا ہے۔ اور آپ نے فرمایا وامر بثلاثۃ احجار، کہ جب تم اس کو پاک کرو، اپنی غلاظت اور گندگی کو صاف کرو، تو تین ڈھیلوں کے طرف، آج تو ڈھیلے استعمال نہیں کیے جاتے، پانی استعمال کیا جاتا، تو خوب اچھے طرح سے اس کی صفائی کرو۔ دیکھو اسلام کے اندر طہارت، نظافت اور صفائی ستھرائی کی کتنی اہمیت ہے، دوسرے ایمانیات میں داخل کیا گیا ہے۔ اور آج ہم اپنے مسلم سماج اور مسلم محلے کا جائزہ لیتے ہیں، کسی گلی اور کسی محلے سے جب گزرتے ہیں تو گندگی اور کچرے یہ مسلمانوں کی پہچان بن گئے ہیں۔ جس سماج اور جس سوسائٹی کے اندر کچرا نظر آئے تو سمجھ جاؤ کہ ہم مسلمان بنتے ہیں، یہ مسلمانوں کے کچرے اور گندگی مسلمانوں کی پہچان بن گئی۔ جس شریعت نے اور جس رسول نے مسلمانوں کو صفائی ستھرائی پر اتنا زور دیا اور اسے آگاہ ایمان قرار دیا، مسلمانوں کا وہ محلہ، مسلمانوں کا وہ معاشرہ اور مسلمانوں کی وہ گلیاں اس طرح گندی نظر آئے، اتنے کچرے نہ دوائے، شرم آتی ہے آپ کو گندگی صاف کرتے ہوئے، اپنے گھر کے سامنے کے دروازے کو، راستوں کو، گلیوں کو، نالیوں کو صاف کرتے ہوئے شرم آتی ہے۔ آپ رسول سے زیادہ جو ہے مقدس اور محترم ہیں، آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ پاکیزہ ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیہاتی کی گندگی اس کے پیخانے کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے صاف کیا۔ آج ہم اپنی گلیوں کو دیکھیں، اپنے راستوں کو دیکھیں، جدھر سے گزرو بدبو ہی بدبو نظر آتی ہے۔ یہ مسلمانوں کے سماج، مسلمانوں کی سوسائٹی۔ تو آپ نے فرمایا ونہا عن الروض والرمتی، کہ گوبر اور ہڈی سے استنجا کرنے سے آپ نے منع فرمایا۔ اور حدیث کا آخری ٹکڑا انتہائی قابل غور ہے، ونہا عن التصیب الرجل بیمینہ، آپ نے فرمایا کہ میں تمہیں منع کرتا ہوں کہ تم اپنی اس غلاظت کو، اپنی اس گندگی کو داہنے ہاتھ سے صاف کرو۔ اس کا مطلب یہ حدیث بتا رہی ہے، حدیث کا یہ ٹکڑا بتا رہا ہے کہ دائیں اور بائیں ہاتھ میں فرق ہے، دائیں اور بائیں ہاتھ میں فرق ہے، گندگی اور غلاظت کو بائیں ہاتھ سے صاف کیا جائے اور اچھے کام کو، اچھے عمل کو داہنے ہاتھ سے کیا جائے۔ اب بتاؤ کہ مصافحہ کرنا کیسا ہے، ایک اچھا کام ہے، ایک اچھا عمل ہے، بائیں سے اجر و ثواب ہے، لہٰذا اسے داہنے ہاتھ سے کرنا چاہیے، بایاں ہاتھ ملانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ حدیث بتا رہی ہے کہ مصافحہ داہنے ہاتھ سے کرنا چاہیے، بایاں ہاتھ ملانے کی ضرورت نہیں ہے۔
دائیں اور بائیں میں فرق ہے. تو مجھے اس حدیث سے استدلال یہ کرنا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارا رشتہ کیا ہے. آپ ایک بچے کا جیسے باپ ہوتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم باپ کے مقام پر فائز ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے روحانی باپ ہیں, اس امت کے باپ ہیں آپ. لہذا اگر محبت اور قرابت یہ محبت کا سبب ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ مستحق ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ محبت کی جائے. اس سوال کا ایک تیسرا سبب اور اس کا ایک تیسرا جواب کہ محبت آدمی کسی سے کیوں کرتا ہے, اس کا تیسرا سبب احسان کی وجہ سے. کسی آدمی نے کسی کے اوپر احسان کر دیا, کسی کی مدد کر دی, کسی کی شادی کرا دی, یتیم بچے اور بچوں کو پڑھا لکھا کر کسی کی شادی کرا دی, کسی کے دکھ درد اور مصیبت میں کام آ گیا, احسان کے بہت سارے ذرائع اور طریقے ہیں. تو احسان کی وجہ سے آدمی اپنے محسن سے محبت کرنے لگتا ہے اور اس پر اپنی جان نشاور کرنے کو تیار ہو جاتا ہے. اب ذرا غور کرو کہ ہمارے سب سے بڑے محسن کون, سب سے با احسان ہمارے اوپر کس کا ہے؟ اگر کوئی شخصیت ہے تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. حدیث اس طرح ہے, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انما مثلي ومثل امتي كمثل رجل استوقد نارا فجعلت الدواب والفراش يقان فيه فانا عاقر بحجتكم وانتم تتقمون فيه. رواه مسلم في كتاب الفوائد. حضرت امام مسلم رحمه الله اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب الفوائد کے اندر لائے ہیں. راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری اور تمہاری مثال بالکل ایسے ہی ہے جیسے ایک شخص نے آگ جلائی, کمثل رجل استوقد نارا, جیسے ایک شخص نے آگ جلائی, فجعلت الدواب والفراش یقان فی, جیسے اس آگ نے اس نے آگ جلائی اور پتنگے کیڑے مکوڑے حشرات الارض اس آگ میں گر رہے ہوں تو وہ شخص ان حشرات کو ان کیڑے مکوڑوں کو آگ سے بچا رہا ہو, ان کو ہٹا رہا ہو, ایسے ہی میں تمہیں ایک ابدی آگ سے جہنم کی آگ سے تمہیں بچا رہا ہوں, میں تمہاری رہنمائی کر رہا ہوں. فانا آخر بے حجت کون, میں تمہارے کمر کے حصے کو پکڑ کے پیچھے کھینچ رہا ہوں. وانتم تقحمون فی, اور تم ہو کہ تم اس میں گرتے جا رہے ہو. اب بتاؤ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا محسن کون ہو سکتا ہے؟ ایک آدمی جو آگ جلا کر کے پتنگوں کو بچا رہا ہے, وہ پتنگوں کے اوپر احسان کر رہا ہے, اور یہ تو دنیا کی آگ ہے. دنیا کی آگ میں اگر آدمی چلا جائے گر جائے تو وہ نکل بھی سکتا ہے, بچ بھی سکتا ہے, مگر جہنم کی آگ ایسی ہے کہ اگر آدمی اس میں گر جائے تو پھر نکلنا مشکل ہے. سورہ ساریہ پڑھتے ہیں آپ لوگ, القاریہ القاریہ اس کے اندر ہے, فاما من ثقلت موازینہ فهو فی عیشۃ راضیہ واما من خفت موازینہ فامہ حاویہ وما ادراک ما ہیہ نار حامیہ. اللہ تعالیٰ نے قیامت کا ایک منظر کھینچا ہے, ایک ہلکا سا نظارہ دکھایا ہے کہ قیامت کے دن جس شخص کے عمل کا پارا ثقلت بھاری ہو جائے گا, بھاری ہو جائے گا, وزنی ہو جائے گا, جھک جائے گا, فہو فی عیشت راضیہ, تو ایسی زندگی میں ہوگا جو زندگی راضی اور خوش ہوگی. ذرا غور کرو, ایسی زندگی میں ہوگا جو زندگی راضی اور خوش ہوگی. آپ غور کریں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ جب وہ زندگی راضی ہوگی تو زندگی کو پانے والا شخص کتنا راضی اور خوش ہوگا. اب غور تو کرو. اور اس کے بعد فرمایا وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ, جس کے عمل کا پلڑا اٹھ جائے گا, ہلکا ہو جائے گا, خفا یعنی ہلکا ہو جائے گا, فَأُمَّهُ حَاوِيَةٌ, تو اس کی اما حاویہ ہے. اما جانتے ہو, اما کہہ کر کے یہ بتانا چاہا ہے کہ جیسے اما اپنے بچے کو سینے سے لگائے رہتی ہے اور اس کو اپنے نظروں سے دور نہیں ہونے دیتی, ایسے ہی جہنم میں جب کوئی چلا جائے گا تو جہنم اپنے اس بندے کو سینے سے لگا لے گی, اس کو چمٹاتی رہے گی اور اس کو اپنی نظروں سے دور نہیں ہونے دے گی. یہ اما آنے کا مطلب ہے. فأمه حاویۃ, اس کی اما حاویۃ ہے, وما ادراک ما ہیہ, اور تمہیں کیا معلوم کہ اما کون ہے؟ نار حامیہ, ایک دہکتی ہوئی آگ ہے.
امتحت الرياح اس سمے جو چلا جائے گا تو دوبارہ نکلنا بہت مشکل ہے, نکل ہی نہیں سکتا اس سے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اور آپ کو اس جہنم کی ابدی آگ سے ہمیں محفوظ کر رہے ہیں, ہماری رہنمائی کر رہے ہیں. تو بتائیے اس سے بڑا احسان کس کا ہو سکتا ہے. اور میں اس کو اور مزید واضح کر دوں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے تمام نبیوں کی بہت ساری دعاؤں کو قبول کیا, بہت ساری دعاؤں کو ریجیکٹ کر دیا, لیکن ایک دعا گارنٹیڈ تھی کہ اس کو ضرور قبول کرنا تھا اور اللہ نے ان کی اس دعا کو قبول کیا. تو تمام نبیوں نے اپنی اس دعا میں جلدی کی اور اسے دنیا ہی میں مانگ لیا اللہ رب العالمین سے. لیکن وَإِنِّي اخْتَبَأْتُ دَعْوَتِي شَفَاعَةً لِأُمَّتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ, لیکن میں ہوں کہ میں نے اپنی اس دعا کو چھپا کر کے رکھا ہے سائیں کے لیے, شفاعتن لامتی یوم القیامہ, اپنی امت کی شفاعت کے لیے قیامت کی روز. بتائیے کہ اب ہمارے نبی سے بڑا محسن کون ہو سکتا ہے جو اپنی اس دعا کو جو گارنٹیڈ تھی اس دعا کو بچا کے رکھا ہے, اس دعا کو اپنے لیے اور اپنے خاندان کے لیے استعمال نہیں کیا بلکہ اپنی امت کے لیے قیامت تک کے لیے اس کو محفوظ رکھا ہے. اب اس سے بڑا کس کا احسان ہو سکتا ہے؟ لہذا اگر احسان یہ سبب ہے محبت کا تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ سب سے زیادہ محبت کے قابل اور محبت کے مستحق ہیں. ایک اور سبب ہے محبت کا کمال. کوئی آدمی بہت بڑا کمال کا ہو, کوئی اس کے اندر فن موجود ہو, مہارت ہو, لوگ کہتے ہیں ارے بڑے کمال کا آدمی ہے یہ, تو کمال یہ محبت کا سبب ہے. اب ذرا دیکھیے کہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر کون سا کمال. ارے جو شخصیت قرآن کے اصولوں کے پیکر میں کھڑی ہو وہ سراپا جو ہے باکمال, اور سراپا باکمال کی وہ شخصیت موجود. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے ایک صحابی نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عرض کیا, اللہ کے اے حضرت عائشہ آپ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں بتائیے کہ آپ کے اخلاق کیسے تھے, آپ کے عادت و اطوار کیسے تھے. تو آپ نے فرمایا کان خلقہ القرآن, کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ ارے آپ کے اخلاق تو قرآن تھے, آپ کا چلنا, آپ کا سونا, آپ کا جاگنا, آپ کا ایک عمل قرآن کے مطابق تھا. قرآن پڑھا تو تم نے جانو گے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیسے تھے. تو وہ شخصیت جو قرآن کے اصولوں کے پیکر میں ڈھلی ہو اس سے بڑی باکمال کون سی شخصیت ہو سکتی ہے؟ لہذا اگر کمال یہ محبت کا سبب ہے تو ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم محبت کے سب سے زیادہ مستحق ہیں, سب سے زیادہ محبت کے قابل ہیں. اب آپ یہاں رک کر کے ایک اور سوال کر سکتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم حسن و جمال کی وجہ سے, خوبصورتی کی وجہ سے, قرابت اور رشتہ داری کی وجہ سے, احسان کی وجہ سے اور کمال کی وجہ سے ہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کر رہے ہیں, لیکن محبت کا کوئی معیار بھی ہونا چاہیے کہ ہم کتنی محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کریں. اس کا بھی جواب حدیث کے اندر دیا گیا ہے. حدیث اس طرح ہے, وعن انس رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين, رواه مسلم في كتاب الايمان. حضرت امام مسلم رحمہ اللہ تعالی کے پاک کو ایسے ہی کتاب الایمان کے اندر لائے ہیں. راوی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا یؤمن احدکم, تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن کامل نہیں ہو سکتا, مکمل ایمان والا نہیں ہو سکتا, حتی اکون احب الیہ من ولدہ ووالدہ. بخاری کی روایت ابو ہریرہ سے مروی ہے, اس میں والد کا لفظ پہلے ہے اور ولد کا لفظ بعد میں, اور یہ مسلم کی روایت اس میں ولد کا لفظ پہلے ہے اور والد کا لفظ بعد میں. حتی اکون احب الیہ من ولدہ ووالدہ, جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے بچوں سے, اس کی آل و اولاد سے, اس کے والدین سے اور دنیا کے تمام انسانوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں تب تک وہ شخص مکمل ایمان والا نہیں ہو سکتا, ایمان ایک کامل والا نہیں ہو سکتا. یہ کون فرما رہے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. اور
دنیا کے تمام انسان ہی نہیں بلکہ خود اپنی جان سے بھی زیادہ جب تک کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہ کرے تب تک وہ مکمل ایمان والا نہیں ہو سکتا. اور اب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مشہور واقعہ جب انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول مجھے آپ دنیا اور دنیا کی تمام چیزوں سے زیادہ آپ مجھے محبوب ہیں سوائے میری جان کے, تو آپ نے فرمایا عمر ابھی تم مکمل ایمان والے نہیں ہوئے ہو, ابھی تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوا ہے. تو حضرت عمر نے فرمایا کہ اللہ کے رسول اب میں اپنی جان سے بھی زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں. تو آپ نے فرمایا الان یا عمر اب جا کر کے تمہارا ایمان مکمل ہوا ہے. تو سب سے زیادہ محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے بال بچوں اپنی اولاد اپنے والدین اور دنیا کے تمام انسان اور یہاں تک کہ اپنی جان سے بھی زیادہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی جائے, یہ معیار ہے محبت کا. اب آپ رک کر کے یہاں ایک اور سوال کر سکتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم سب سے زیادہ محبت اپنے اولاد سے زیادہ اپنے والدین سے زیادہ دنیا کے تمام لوگوں سے زیادہ یہاں تک کہ اپنی جان سے بھی زیادہ ہم نبی سے محبت کریں, لیکن اس محبت کا فائدہ کیا ہے؟ ظاہر ہے کہ ہر چیز کا ایک فائدہ ہوتا ہے. آپ کام کرتے ہو تو اس سے پیسہ ملتا ہے, آپ اپنی بیوی سے محبت کرتے ہو تو اس کے بدلے آپ کو بھی پیار اور محبت ملتی, سکون اور فرحت قلب قلب اور راحت قلب کا ذریعہ بنتی ہے آپ کی بیوی. آپ بچوں سے پیار کرتے ہو تو بچے بھی آپ محبت کے بدلے اپنا لاڈو پیار دیتے ہیں اور بڑھاپے میں آپ کا سہارا آپ کی لاٹھی بننے کی کوشش کرتے ہیں. تو ہر چیز کا ایک فائدہ ہوتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا فائدہ کیا ہے کہ آپ سے محبت کی جائے جہاں تک کہ اپنی جان سے بھی زیادہ آپ سے محبت کی جائے, اس کا کوئی فائدہ ہونا چاہیے. جی حدیث میں ذکر ہے, حدیث اس طرح ہے وعن انس رضی اللہ تعالی عنہ قال ان رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن الساعة فقال متى الساعة؟ قال وماذا أعددت لها؟ قال لا شيء, لا إلا أني أحب الله ورسوله. فقال أنت مع من أحببت؟ قال أنس فما فرحنا بشيء فرحنا بقول النبي صلى الله عليه وسلم أنت مع من أحببت. قال أنس فأنا أحب النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر وأرجو أن أكون معهم بحبي إياهم وإن لم أعمل بمثل أعمالهم. رواه البخاري في كتاب المناقب. حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی بخاری شریف کتاب المناقب کے اندر لائیں, راوی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ وہ بیان کرتے ہیں کہ ایک آدمی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہنے لگا اللہ کے رسول مجھے آپ سے ایک سوال کرنا ہے. آپ پوچھو کہ قیامت کب آئے گی؟ بڑے ہی عجیب و غریب سوال آپ ان کے ہوا کرتے تھے, بہت ہی حیرت زدہ سوال کہ قیامت کب آئے گی. ایک مولوی صاحب ایک جلسے میں تقریر فرما رہے تھے تو جنت کا بیان چل رہا تھا. تقریر کے دوران انہوں نے کہا کہ جنت میں جو جائے گا اسے اس کی خواہش کے مطابق ساری چیزیں ملیں گی, ہر چیز وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ, جنت میں جو دل چاہے گا وہ سب کچھ ملے گا. ایک آدمی نے ہاتھ اٹھایا اور کہا کہ حضرت ایک سوال کرنا ہے. کہا پوچھو. کہا ابھی آپ بولے کہ جنت میں ہر چیز ملے گی, وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ, ہر چیز جنت میں ملے گی, حکم ملے گا کیا جنت میں؟ کش لگانے کے لیے حکم ملے گا کیا؟ تو مولوی صاحب نے کہا کہ جی جنت میں حکم بھی ملے گا, لیکن بات یہ ہے کہ جنت میں آگ نہیں ہے, اس کو جلانے کے لیے جہنم میں جانا پڑے گا. تو ان کے سوالات پر عجیب و غریب ہوا کرتے تھے. کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کب آئے گی؟ تو آپ نے دیکھا کہ سوال غلط ہے, تو آپ نے فرمایا وَمَاذَا أَعْدَدْتَ لَهَا, تم لوگ سے تیاری کیا کر رکھی ہے؟ قیامت کے بارے میں پوچھ رہے ہو کے لیے کچھ تیاری کر رکھی ہے؟ قال لا شيء, نتھنگ, کوئی چیز نہیں, میں نے کچھ تیاری نہیں کر رکھی ہے. لیکن ایک بات ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, إِلَّا أَنِّي أُحِبُّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, میں نے جنت کے لیے کوئی قیامت کے لیے کوئی تیاری نہیں کر رکھی ہے, لیکن میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بے انتہا اور بہت زیادہ محبت کرتا ہوں. تو آپ نے فرمایا انت مع من احببت, تو جس سے محبت کرتا ہے اسی کے ساتھ تیرا حشر ہوگا. قال انس فما فرحنا بشيء فرحنا بقول النبي صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت انس فرما رہے ہیں کہ ہم تمام صحابہ کرام زندگی میں کبھی اتنا
خوش ہی نہیں ہوئے جتنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جملے سے ہم خوش ہوئے کہ انت مع من احبب, تم جس سے محبت کرتے ہو اسی کے ساتھ تمہارا حشر ہوگا, تمہارا ساتھ اسی کے قیامت کے دن جنت میں انہی کے ساتھ تمہارا حشر ہوگا. کبھی اتنا خوش نہیں ہوئے جتنا نبی کے جملے سے ہوئے. پھر انس کہتے ہیں کہ فانا احب النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ میں اقرار کرتا ہوں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہوں, ابو بکر سے محبت کرتا ہوں, عمر سے محبت کرتا ہوں, اور وارجو ان اکون معہ, اور میں امید کرتا ہوں کہ میرا حشر بھی انہی کے ساتھ ہوگا. وان لم اعمل بمثل اعمالهم, اگرچہ میرے اعمال نبی کے اعمال جیسے نہیں ہیں, اگرچہ میرے اعمال ابو بکر کے اعمال جیسے نہیں ہیں, اگرچہ میرے اعمال عمر کے اعمال جیسے نہیں, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ تم جس سے محبت کرتے ہو تمہارا حشر انہی کے ساتھ ہوگا, اس لیے میں امید کرتا ہوں کہ میرا حشر نبی کے ساتھ ہوگا, میرا حشر ابو بکر کے ساتھ ہوگا, عمر کے ساتھ ہوگا. تو یہ محبت کا فائدہ ہے. یہ چاہتا ہے کہ محبت کا ایک اور فائدہ آپ کی خدمت میں رکھوں, وقت اجازت نہیں دیتا, لیکن ایک حدیث سن لیجیے. حدیث اس طرح ہے, وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم بعث رجلا علی سرية وكان يقرأ لأصحابه في صلاتهم فيختم بقل هو الله أحد, فلما رجعوا ذكروا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال سألوه لأي شيء يصنع ذلك, فسألوا فقال إنها صفة الرحمن وأنا أحب أن أقرأ بها, فقال صلى الله عليه وسلم أخبروه أن الله يحبه. رواه البخاري في كتاب التوحيد. حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسی کتاب التوحید کے اندر لائے. راوی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو ایک لشکر کا کمانڈر بنا کر کے بھیجا, تو جو کمانڈر ہوتا تھا وہی ان کی امامت کراتا تھا, نماز پڑھاتا تھا ان کو. تو جو صحابی کمانڈر تھے نماز پڑھاتے تھے. وکان یقرؤون اصحابی فی صلاتہم, جب بھی وہ نماز پڑھاتے تو اپنی ہر رکعت میں وہ سورہ فاتحہ کے بعد کوئی سورت پڑھتے یا نہ پڑھتے لیکن قل ھو اللہ احد ضرور پڑھتے, ہر آیت میں قل ھو اللہ احد ضرور گھسا دیتے تھے. تو اس وقت صحابہ کرام میں کچھ کہا تو نہیں. جب وہ لشکر واپس آیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے اس کا تذکرہ فرمایا, کہنا کہ رسول آپ نے جو کمانڈر ان چیف بنا کر کے بھیجا تھا وہ ہماری امامت کراتا تھا, اپنی ہر نماز کی ہر رکعت میں وہ قل ھو اللہ احد گھسا دیتا تھا. تو ایسا کیوں کرتے تھے آپ ذرا بتائیے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جا کر کے انہیں سے پوچھ لو, جا کر کے سلو, جا کر کے انہیں سے پوچھ لو تو ایسا کیوں کرتے تھے. تو صحابہ کرام آئے ان کے پاس اور کہا کہ حضرت آپ تو ہماری امامت کراتے تھے, ہر رکعت میں قل اللہ واحد پڑھتے تھے اور غصہ اس کو غصہ دیتے تھے, آپ ایسا کیوں کرتے تھے؟ تو انہوں نے کہا انہا صفت الرحمن, قل ہو اللہ واحد یہ صفت اللہ کی صفت ہے, رحمان کی صفت ہے. وانا احب وانا اقرا بها, اور میں رحمان کی اس صفت سے بڑی محبت کرتا ہوں, رحمان کی اس صفت سے میں بڑی محبت کرتا ہوں, اس وجہ سے میں اس کو پڑھتا تھا ہر رکعت میں. تو وہ صحابہ کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہے, اللہ کے رسول تو کہتے ہیں کہ مجھے اس سورت سے بڑی محبت ہے کیونکہ اس میں رحمان کی صفت کا تذکرہ ہے, اس وجہ سے میں ایسا پڑھتا ہوں. تو آپ نے فرمایا کہ جا کر کے اخبروں, جا کر تمہیں بتا دو ان اللہ قبل شبہو, کہ اللہ بھی ان سے بڑی محبت کرتا ہے. لہذا اگر آپ چاہتے ہو کہ اللہ بھی آپ سے محبت کرے تو قل ھو اللہ احد کو زیادہ سے زیادہ پڑھا کرو, اور قل اللہ احد کی سورت سے محبت کیا کرو, اور اس کو کثرت سے اپنے خالی اوقات میں اس کو زیادہ سے زیادہ پڑھا کرو, اس کا ورد کیا کرو. ہماری اگلی ملاقات انشاءاللہ اسی موضوع پر ہوگی. تب تک اللہ رب العالمین سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اپنے نبی سے سب سے زیادہ, یہاں تک کہ اپنی جان سے بھی زیادہ محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اپنے نبی کے طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اپنے نبی کی سنتوں کو اپنی پیشانیوں کا جھومر بنانے کی توفیق عطا فرمائے. اے اللہ جنہوں نے اس مسجد کو تعمیر کیا ہے ان میں جو لوگ تیری رحمت کو جا چکے ہیں, اللہ تو ان کی لفظشوں کو معاف فرما, ان کا ان سے آنکھ و درگزر کا معاملہ فرما, ان کے درجات کو بلند فرما, اور ان کو کروٹ کروٹ جنت نصیب عطا فرما. اور اللہ ان میں سے جو لوگ باحیات ہیں اور جو بھی حسن اخلاق حسن نیت اور اخلاص کے ساتھ کام کر رہے ہیں اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرما. اے اللہ تو انہیں اپنے عز و امان میں رکھ, انہیں صحت و عافیت عطا فرما, اور اللہ انہیں دشمنوں سے شر
اور ان کی شرارتوں سے محفوظ عطا فرما. اور اللہ جو تیرے یہ بندے, یہ بزرگ, یہ جوان, یہ بچے جو تیرے اس گھر کو آباد کیے ہوئے ہیں, اللہ تو انہیں شاد و آباد رکھ. اے اللہ انہیں ان کی ہر جائز اور ہر تمناؤں کو, آرزوؤں کو, ہر مراد کو ان کی پوری فرما. اے اللہ تو ان کی زندگیوں کو خوشیوں سے بھر دے. اللہ جب تک ہمیں زندہ رکھ, اسلام کو زندہ رکھ, اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اقول قولي هذا, استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين, واستغفروه انه هو الغفور الرحيم.